بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سڑی دعا کہ سڑی بہن بین اللہ تعالیٰ خوش رکھے شاد و آباد رکھیے اسے دعا کر دیں اج دی ویڈیو شروع اج دی ویڈیو افطاری ساری تیاری ہو رہی ہے جی اور جڑی میری فرسٹ ٹائم دی ویڈیو بہت ہی پیاری ویڈیو ہے جی وہ انشاءاللہ میرے بہن بین کل دیکھن واسطے ملے گی کیونکہ اج ویڈیو زیادہ لمبی بنائی سی گی اور اپلوڈنگ دے اوتے کافی سارا ٹائم لگ گیا ہمیں جی اس کر کے فیصلہ کیتا کہ ویڈیو کل اپنے بہن بین نال شیئر کرانگے اور اج ماشاءاللہ جی تیاری ہو چکی ہے افطاری دی اور افطاری تیاری کر رہے ہیں جی اور اج والی افطاری سارے بہن بھی شیئر کرتے ہیں جی اج والی افطاری بھی شاہد آبی کی طرفوں ہی ہو رہی ہے جی کل بھی افطاری شاہد آبی کی طرفوں سی اور اج والی افطاری بھی شاہد آبی کی طرفوں ہے جی اور جی اج میں فسٹ ٹائم ویڈیو بنائی ہے مسجد دی یقین کرو کہ کل دیکھو گے تو سارے دے دل خوش ہو جان گے جڑے جڑے کل ویڈیو دیکھیں گے بہن بھائی اور باقی جی افطاری تیاری ساری چل رہی ہوئی ہے ان شاء اللہ کل فسٹ ٹائم جی ویڈیو آئے گی 11 to 12 PM وہ سارے میرے بہن بھی مسجد کی ویڈیو دیکھنی ہے دیکھ کے روح تازہ ہو جائے گا جی الواسع الحكيم الودود المجيب
الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين القوي المتين الولي الحميد المعصي المهيد المعيد المميت المميت الحي القيوم الواحد الماجد الواحد الأحد الصمد الأحد الصمد القادر المقتدر المقتدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الظاهر الباطن الولي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف الرؤوف الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النافع النور الهادي والبديع والباقي الباقي الوارث الرشيد الصبور رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه سبحانه وتعالى اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ومولانا محمد وبارك وسلم عليك صلاة وسلام عليك يا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد برحمتك يا أرحم الراحمين. ومولانا محمد وبارك وسلم عليك صلاة وسلام عليك يا رسول الله. ومولانا محمد وبارك وسلم عليه فرد من روحه الفرما جملة كلام الفاتحة سواء جملة كلام الفاتحة سواء دروب الكريم والفرمين صلى الله عليه وآله وسلم بارك على يدنا حاجية الطوفة النظرات الحقيقة تنفيش فرد من روحه الفرما آخر الصلاة والسلام کے توسل دینال جمعی انبیاء اولیاء شہداء مسلمین مسلمات مومنین مومنات تمام مرد اور مسلمان سنت میں فرمائے تمام دے ارواح طیبہ کو نسان کرنے منظور و مقبول فرما حضور کے والدین کریم ہیں امہات کریم خاص کر آپ کی شاہدہ اور انہوں نے اپنی جان قریب فاطمہ یا الہی انہوں نے بچوں کی صحت کے کاملہ حاجلہ تھا آمین افطاری کل بھی انہوں نے طرف ہو سی آج بھی انہوں نے طرف ہو ہے یا الہی انہوں نے صحت کے کاملہ حاجلہ تھا آمین صحت کے کلی عطا فرما آمین میرے والد و مولا انہوں نے
اپنی شاہدہ دے والد گرامی حاجی رفیق انہاں نوں قریش صاحب انہاں نوں جتنے بھی جتنی فانیاں مقصد چھوڑ کری نے سب نو صحت و تندرستی جتنے عزیز و اقارب بچے بوڑھے جوان مرد عورتاں جو بیمار نے انہاں صحت کاملہ عطا فرما صحت کلی عطا فرما یا اللہ جتنے بے اولاد حضرات کے سب اولاد کریمہ عطا فرما ایک سال اولاد عطا فرما یا اللہ جو پریشان حال نے انہاں دی پریشانی دور فرما ہر قسم دی پریشانی تو ہر قسم دی بیماری تو نجات عطا فرما یا اللہ خاص کر فلسطینی بچے بوڑھے جوان مرد عورتاں جو زخمی حالت میں یا الہی انہاں نوں صحت کاملہ دے عطا فرما اہل کشمیر اور اہل فلسطین نوں ظالم دے ظلم توں نجات عطا فرما آمین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے صدقے یا الہی حضور دی پوری امت دی بخشش و مغفرت فرما آمین حضور دی امت یا الہی یا منان یا سبحان یا الہی تو مصمد القلوب ہے خالص دل و زندہ عطا فرما یا الہی بچوں تھی بہت شور کر دیو یار بہت شور کر دیو کھلا کھانا ہوں کھلے لڑیا نہ کرو اگلی سائڈ بہ کھاؤ اگلی سائڈ آؤ اٹھ کے اگلی سائڈ آؤ اگلی سائڈ آؤ اجالی افطاری بھی جی شاہد آپ کی طرفوں سے شاہد آپ کی اور ان کی والدہ کنیز فاطمہ اور ان کے والد صاحب حاجی عبد الرفیق قریشی آج کی افطاری آپ کی شاہد آئی طرفوں سے جی اللہ پاک اپنی بارگاہ کے بولے منظور فرمائے اور آپ ہی سے تندرستی عطا فرمائی جی اور جنیا فیملی سن افطاری سپورٹ کر رہی ہیں اور مسجد بھی سپورٹ کر رہی ہیں اللہ پاک سارے ہمیشہ خوش رکھے آباد رکھے الحمدللہ جی الحمدللہ اللہ پاک کا لاکھ لاکھ باری شکر اج یہ دو صفحہ ساری پوری ہوئی جی دو صفحہ پوری اور ادھرلی سائڈ کے بچے جڑے بچے زیادہ بیٹھ کے کھا رہے ہیں بچے شور بہت بول رہے ہیں فروٹ دیکھ کے بچوں کو اگے پیچھے چاک کے رکھا جائے کیونکہ بچے چھڑ دیں ہر چیز بچے میں چھڑ جاتے ہیں اور نال بنایا ہوا جی جامع شیری دودھ پا کے سامان سارا ادھر آ رہا ہوا جی اتنا سارا سامان ہوں کہ یقین کرو کہ شام ہونا سارا چھلنا جڑی بکری واسطے لائی جانا جنہیں لیا ہوں اور جڑی پلیٹ ہوئی ساری کٹھیاں کر کے ڈاک کے بچ جائیے پڑھتے ہیں نماز لا اله الا الله
افطاری ساڈی ہو چکی ہے جی اور کل والی افطاری ساڈے کول ہے پرسوں بدھ والے دن تو پھر اگے افطاری دا انتظام کرنا تے جڑی خوش قسمت فیملی ہیگی ہے اور رات لازمی رابطہ کرن کل دا دن منگل والے دن افطاری دا انتظام ہے میرے کول بہت میرا جمعہ ہفتہ اگے تے کل منگل دے انتظام ہے جی اور امید کریں گے تو اللہ دی نیک فیملی رابطہ ضرور کرے گی جی اور اج والی ویڈیو تے کریں گے تھی اینڈ دوبارہ نویں ویڈیو نال ہوواں گے حضرت تب تک کے لیے خدا حافظ